چاہتے ہو جو مقدر کو سویرا مل جائے، مثل حر فرش پہ احساس کے شب سے بیٹھو۔ اور اس جگہ آتے ہیں حسنین و علی اور زہرا، یہ بڑے لوگوں کی مجلس ہے، ادب سے بیٹھو۔ یہ بڑے لوگوں کی مجلس ہے، ادب سے بیٹھو۔ آئی حضرات، گزارش کر رہا ہوں انجمن محبان حسین قدیم سمن پور، اس کے بعد عبرت کی یہ جگہ ہے۔
سرو پردہ جب آئے